پوری دنیا میں یہ کہ برداشت ختم ہے، تھوڑی تھوڑی باتوں پہ طلاق ہو رہی ہے، لڑائیاں ہو رہی ہیں. خاص طور پر اپنی بچیوں کو صبر کرنا سکھاؤ، اپنے بچوں کو سمجھاؤ، کسی کی بیٹی کو ساتھ لے کے چلنا ہے تو کیسے چلنا ہے. ہم ان کی تعلیم دیکھتے ہیں، اب اس کے اب کاروبار سنبھال لیا، اب اس کی شادی کر لو، لیکن یہ کیا کسی کی بیٹی کو عزت دے سکتا ہے؟ تو اپنے گھروں میں اگر آپ خوشی دیکھنا چاہتے ہیں، زبان کا بول میٹھا کریں اور ایک دوسرے کی برداشت کرنا سیکھیں.